ریسرچ یونانی میڈیسن کے معزز دوستوں، السلام علیکم دوستوں۔ آج ہم ریویو کرنے والے ہیں حسن یوسف کریم کا۔ دوستوں یہ یونانی ریمیڈکس ہے، یعنی یونانی کریم ہے اور بہت ہی بہترین کریم ہے دوستوں۔ اس کے استعمال کیا ہے آج ہم اس ویڈیو میں دیکھیں گے۔ تو دوستوں اگر آپ نے ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں تو دوستوں چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں دوستوں۔ تو دوستوں چلو آپ اس کا ریویو دیکھیں گے۔ دوستوں یہ بہت ہی بہترین کریم ہے، حسن یوسف اس کا نام ہے، یونانی حسن کی یونانی کمپنی ہے دوستوں، یونانی دوا ہے دوستوں، یہ ایک طریقے کی کریم ہے۔ تو دوستوں اس کا استعمال کیا کرنا ہے میں بتا دوں آپ کو۔ اس کے استعمال سے دوستوں چہرے پر جو داغ دھبے ہوتے ہیں وہ صاف کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ چہرے میں جو بھی کالا پن یا چہرے میں خوبصورتی نہیں ہے اس کے لیے بھی کیا جاتا ہے، چھائی کو ہٹانے کے لیے کیا جاتا ہے، آنکھوں کے نیچے جو کالا پن ہوتا ہے اس کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے دوستوں۔ اور بھی بہت سے اس کے چہرے سے بینیفٹ ہے دوستوں، بہت ہی زیادہ اس کے بینیفٹ ہیں چہرے پہ۔ اس کے اندر اس کا فارمولا کمپوزیشن بھی ہے دوستوں۔ تو دوستوں میں آپ کو بتا دوں یہ حسن یوسف کریم ہے، آپ کے چہرے پر جو ڈارکنیس آ جاتی ہے، لال پن اور کالا پن آ جاتا ہے دوستوں، تو اس کے اندر یہ بہت ہی مفید ہے دوستوں کریم۔ اس کا استعمال کرنے سے آپ کا چہرہ صاف ہو جائے گا دوستوں، اور دوستوں اس کے استعمال سے آپ کے جو چہرے پر خراب پن خوبصورتی نہیں ہوگی تو دوستوں وہ بھی آ جائے گی۔ یہ حسن یوسف کریم ہے دوستوں، اس کا استعمال ہم اپنے چہرے کی صفائی یعنی کہ ہمارے چہرے پہ خوبصورتی لانے کے لیے کیا جاتا ہے دوستوں۔ دوستوں اس کمپنی نے اس کا نام حسن یوسف اس وجہ سے رکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام دنیا میں بہت ہی زیادہ خوبصورت تھے، اس وجہ سے اس کا نام حسن یوسف رکھا گیا۔ اس کے اندر حقیقت میں دوستوں اتنی تاثیر ہے، یہ ہمارے چہرے کو کھلا دیتی ہے پھول کے جیسا دوستوں، یہ حقیقت ہے۔ میں نے بھی اس کا بہت سارا ریویو کیا ہے، بہت سے مریضوں کو دیا ہے دوستوں، چہرے پہ جو ڈارکنیس ہوتی ہے ان لوگوں کو بھی دیا ہے دوستوں، تو یہ واقعی ہٹ جاتی ہے دوستوں۔ بہت ہی اچھی یہ کریم ہے دوستوں۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ بہت ہی اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی، بس ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم دوستوں، اسے ضرور یوز کریں، اس کا فائدہ اٹھائیں دوستوں، یہ یونانی میڈیسن ہے۔